السلام علیکم، سہارا نیوز کے ساتھ میں ہوں عائشہ. چلتے ہیں ایک اہم خبر کی طرف. لاہور کے مقبول علاقے باغبان پورہ میں دن دہاڑے گھر میں ڈکیتی کی واردات. داروغہ والا داتا پارک بلاسٹ میں حاجی عبدالستار کے گھر 3 مسلح ڈاکوؤں نے ڈکیتی کی واردات کی. ڈاکو 16 تولہ طلائی سونا، 3,60,000 کیش، 6 موبائل فونز، 1 راڈو گھڑی اور بیش قیمت سامان لے کر فرار. سیف سٹی کے سی سی فوٹیج سے موٹر سائیکل کا نمبر اور ڈاکوؤں کی چہرے واضح طور پر دیکھے جا سکتے ہیں. شاہد زیدی، سہارا نیوز، لاہور.